लोगों का सलूक ऐसा होता है जैसे हम किसी से कम है। इसकी सबसे बड़ी वजह तालीम की कमी है। अगर सब लोग तालीम हासिल करें तो बहुत सी मुश्किलात दूर हो सकती हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो तालीम तो हासिल करते हैं लेकिन समझ नहीं रखते। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। आओ जी आओ, बैठो। भाई तुम सब लोगों के मुंह क्यों उतरे हुए हैं? खैर तो है? खैर कहाँ जी, हनीफ का छोटा बेटा नहीं है, उसे डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, अब वो सारी उम्र नहीं चल सकेगा जी। ओहो, पर हुआ क्या? होना क्या है जी, बच्चे की टांगों के पट्टे मारे गए। डॉक्टर कहते हैं कि ये पैदाइशी बीमारी है, अब वो अपने पैरों पे खड़ा नहीं हो सकता। मुकद्दरों का खेल है जी, हनीफ तो अब सारी उम्र नहीं उठ सकेगा। ये कैसी बातें करते हो तुम? मुकद्दरों का खेल है, सारी उम्र उठ नहीं सकेगा, ये बातें हैं क्यों करने वाली? भाई हनीफ, इस दौर में मजदूरी कोई मजबूरी नहीं है। पर मेरा बेटा तो किसी काम का नाराज ही, पता नहीं रब ने किस चीज की सजा दी है। नहीं नहीं, ऐसा नहीं कहते हनीफ, तुम्हें तो खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए कि तुम्हारे बाकी सब बच्चे सेहतमंद हैं। भला ये क्या बात हुई जी, मजदूरी तो एक रोग है, रोग, भला चाहे एक बच्चे को क्यों ना हो। मैं सही कहता हूँ, मेरे जानने वालों में एक ऐसा घर भी है जिसके एक दो नहीं पूरे 5 बच्चे मजदूर हैं। अल्लाह। और फिर भी वो उनकी मोहब्बत और प्यार से परवरिश कर रहे हैं और रब के शुक्र गुजार रहते हैं। मुझे अल्लाह ने 3 बेटियां दी, 2 बेटे दिए, जिनमें से एक बेटा छोटी उम्र में तेज़ बुखार होने की वजह से वो एनकाफ्लाइटिस का शिकार हो गया था। मैं ये देखता हूँ कि इस बच्चे की बरकत से अल्हम्दुलिल्लाह मेरे रिस्क में अल्लाह ने बरकत दी है, मुझे माशरे में इज़्ज़त दी है। दूसरा, मैं ये देखता हूँ कि इस तरह के बच्चे अपने वालिदैन के लिए और दूसरे बहन भाइयों के लिए बहुत ज़्यादा इनका रवैया मोहब्बत से लबरेज़ होता है, क्योंकि इनकी मोहब्बत में किसी तरह की कोई खोट शामिल नहीं होती। बात तो ठीक है, पर ये भी सोचे सोना भाई, जो बच्चा चल फिर नहीं सकता, पाँव नहीं हिला सकता, क्या उसके सीने में दिल नहीं है? उसकी भी तो कोई तमन्ना होगी, वो तो गई, कुछ नहीं कर सकेगा सारी उम्र वो। कैसी बातें करते हो भाई हनीफ? मैं एक ऐसे शख्स को जानता हूँ जिसके ना पाँव काम करते हैं, ना आंखों से दिखाई देता है, मगर उसका हौसला इतना बुलंद है कि आप सब अश अश कर उठें। वो इस माशरे के लिए एक मिसाल है, मिसाल। अल्लाह ताला इन्हें हिम्मत दे जी। लो जी, ओ टाइम हो गया। अस्सलाम वालेकुम। 103 FM के लाहौर मरकज़ की आवाज़
اور آپ کے ساتھ ہیں محمد محسن نواز. لو جی، بڑی عمر ہے محسن نواز کی. خیریت سے ہوں گے. میں اسی کی بات کر رہا تھا. ہوں گے جناب. ہمارے بڑا حوصلے والا آدمی ہے. کرتا ہے کہ ہم آپ کو اس کی معذوری کبھی اس کے آڑ نہیں آ سکی. آج ہمارے اسٹوڈیوز میں ایک ایسے ہی باصلاحیت نوجوان موجود ہیں جنہوں نے اپنی جسمانی معذوری کو کبھی مجبوری نہیں بنایا اور انتہائی مثالی حیثیت سے زندگی کی دوڑ میں لوگوں کے شانہ بشانہ شریک ہیں. آئیے ملتے ہیں جواد بھٹی سے. السلام علیکم جواد. وعلیکم السلام. اچھا جواد، یہ بتائیے کہ بچپن میں کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ بچپن میں کیونکہ میں رینگ کر چلتا تھا، کرالنگ کرتا تھا، کھڑا نہیں ہو سکتا تھا، تو سکول آنے جانے کا بہت زیادہ پرابلم ہوتا تھا. تو سکول جو ہے وہ میرے گھر کے تھوڑا قریب ہی تھا، تو میرے والد جو ہیں وہ اور کبھی میرے بھائی جو ہیں وہ مجھے سائیکل پر بٹھا کر لے جاتے تھے، سکول چھوڑاتے تھے اور واپسی پہ اسی طرح وہ مجھے لے کے آتے تھے. جواد، سکول کے اس زمانے میں لوگ آپ کو دیکھتے ہوں گے اور آپ کے بارے میں ضرور تبصرہ بھی کرتے ہوں گے. تبصرہ کیسا ہوتا تھا لوگوں کا، اور اس تبصرے کا آپ پر کیا اثر ہوتا تھا؟ لوگ تو بہت سی باتیں کرتے ہیں. وہ تو ایسے باتیں کرتے تھے کہ یہ ہے وہ ہے، بیچارہ ہے، یہ ہے وہ ہے، نہیں چل سکتا. تو پتہ نہیں عقل کے مارے لوگ کیوں جواد جیسے بچوں کا دل توڑتے ہیں. توبہ، بہت بڑا گناہ ہے یہ تو اور کیا. اگر کسی سے کوئی تسلی کے دو بول نہیں بول سکتے تو کم از کم طنز تو نہ کریں. جواد، چونکہ پروگرام میں ہم کالز بھی لیتے ہیں تو اس وقت ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں، تو آئیے ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. محسن، کیا حال ہے؟ میں سونا بول رہا ہوں. جی سونا بھائی، کیا حال ہے آپ کا؟ بہت خوشی ہو رہی ہے آپ کی شرکت سے. کیا میں جواد سے بات کر سکتا ہوں؟ جی جی پوچھیے. آپ کے والدین کو کبھی آپ کی وجہ سے کوئی پریشانی ہوئی؟ جی سر، جیسے کہ تمام والدین کو اپنے اولاد سے بہت زیادہ محبت ہوتی ہے، تو میرے والدین بھی میری وجہ سے بہت زیادہ پریشان تھے کہ پتہ نہیں اس کا کیا ہوگا، مستقبل میں یہ کیا کرے گا. تو اس وجہ سے ان کا خیال تھا کہ اس کو یعنی کہ درزی بنا دیا جائے تاکہ یہ مستقبل میں کم از کم اپنے گزارا کر سکے. لیکن میں جو ہے وہ درزی نہیں بننا چاہتا، میری خواہش تھی کہ میں پڑھوں. تو آج کل آپ کیا کر رہے ہیں؟ آج کل میں علامہ اقبال میڈیکل کالج لاہور میں MBBS سیکنڈ ایئر کا اسٹوڈنٹ ہوں، اور انشاءاللہ کچھ عرصے بعد میں ایک اچھا ڈاکٹر بن جاؤں گا انشاءاللہ. قصور تو والدین کا بھی نہیں ہے جی، وہ تو اپنے بچوں کا بھلا ہی سوچتے ہیں نا. پر والدین کو یہ بھی دیکھنا چاہیے، اگر بچوں کو پڑھنے لکھنے کا شوق ہے تو ان کا ساتھ دیں. بالکل جی بالکل، وسیلہ تو اوپر والے نے ہی بنانا ہوتا ہے. ٹھیک کہتے ہو تم. کیا پتا آج کا خصوصی بچہ کل کو اپنے ماں باپ کا فخر بن جائے. عزیز سامعین، پچھلے دنوں میری ملاقات ایک انتہائی متاثر کن نوجوان سے ہوئی جسے مل کے میرے اندر نئی توانائی بھر گئی. وقاص احمد، جو 1 سال کی عمر میں مسکولر ڈسٹرافی کا شکار ہوئے. بہت متاثر کن جذبے کا حامل ایک ایسا نوجوان جو ہماری معلومات کے مطابق دنیا کا واحد شخص ہے جو اپنی ناک کی نوک سے کمپیوٹر کا کی بورڈ آپریٹ کرتا ہے. وقاص نے ہمت نہیں ہاری اور زندگی میں بہت خوبصورت انداز سے آگے بڑھا، اور 24 سال کی عمر میں اس نے ویب ڈیولپمنٹ میں اپنا ایک نام بنایا ہے. یہ کتنی خوبصورت مثال ہے ہمارے اس معاشرے کے لیے. لیکن آپ پروگرام میں شامل کر رہے ہیں ایک خوبصورت سا گیت، اور اس گیت کے بعد ہے بریک، اور ہم آپ سے ملیں گے بریک کے بعد. بڑی ہمت دی ہے اللہ نے ان لوگوں کو، میں تو خام خواہ پریشان ہو رہا تھا. سونے بھائی، مجھے یہ بتاؤ کہ کس طرح سے میں اپنے بچے کی تربیت کروں تاکہ وہ بھی محسن نواز اور اس کے ساتھیوں جیسے بن سکے. تمہارے بیٹے جیسے خصوصی بچوں کے بارے میں بچوں کے ماہر نفسیات ہی بہتر مشورہ دے سکتے ہیں. فیملی میں اگر آپ کا کوئی بچہ خصوصی ہو تو یہ کوئی پریشانی کی یا بہت زیادہ مایوسی کی بات نہیں ہے. خصوصی بچے اللہ میاں کا ایک تحفہ ہیں، وہ بھی بالکل عام بچوں کی طرح سے ہی ہیں، لیکن صرف ایک تھوڑی سی ان میں جو مختلف چیز ہے وہ یہ کہ وہ کچھ خاص صلاحیتوں میں شاید عام بچوں سے کم ہیں. آپ نے جب بھی اپنے بچے کے ساتھ کام کرنا ہے، آپ نے جب بھی اپنے بچے کو دیکھنا ہے، تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ بچہ سب سے زیادہ اہم ہے اور اس کی جو کمی ہے وہ کم اہم ہے. آپ نے اس کمی کو کور کرنا سکھانا ہے. آپ نے اپنے بچے کے ساتھ ایسے کام کرنا ہے کہ وہ ان صلاحیتوں کو جو کہ کم ہیں دیگر صلاحیتوں کے ذریعے کور کر سکے. جیسے ہی آپ فیل کریں کہ آپ کا بچہ عام بچوں کی طرح سے نشوونما نہیں پا رہا، کسی ایک خاص ایریا میں آپ کو لگے کہ اس کی نشوونما عام بچوں سے مختلف ہے، تو آپ وقت بالکل ضائع نہ کریں اور آپ جا کے ڈاکٹر سے رجوع کریں. ڈاکٹر اگر آپ کو گائیڈ کرتا ہے کہ آپ کو کسی خاص اسپیشلسٹ کے پاس جا کے بچے کو دکھانا چاہیے،
जैसे कि अगर बच्चा बोल नहीं सकता और डॉक्टर आपको कहता है कि आपको स्पीच थेरेपिस्ट से रुजू करना चाहिए, तो बिल्कुल टाइम ज़ाया ना करें, बच्चे को फ़ौरन स्पीच थेरेपिस्ट के पास लेके जाएं। वो बच्चे को ऐसी वर्जिशें कराएगा, ऐसे तरीके बताएगा कि आपका बच्चा बहुत जल्दी अपनी ये सलाहियत जो है बहुत बेहतर कर सकेगा। अगर आपका बच्चा चलने फिरने में मसाइल का शिकार है, वो अपने हाथों को अपने काम करने के लिए सही तरह इस्तेमाल नहीं कर सकता, वो सही तरह से बैठ नहीं सकता, तो आपको फिजियोथेरेपिस्ट के पास जाना चाहिए। वो आपको ऐसी वर्जिशें बताएगा, ऐसे तरीके बताएगा जो आप घर पे कर सकते हैं और अपने बच्चे को बहुत बेहतर बना सकते हैं। बड़े अच्छे मशवरे दिए बहन बीला ने। और भाई हनीफ, अब तो हुकूमत पंजाब के महकमा खुसूसी तलीम ने खुसूसी बच्चों के लिए बहुत से स्कूल खोल रखे हैं, जहां माहिरीन की ज़ेरे निगरानी इनकी तालीम और तरबियत होती है। सोने भाई, क्या मेरा बच्चा पढ़ लिख कर कहीं नौकरी भी कर सकेगा? लो भाई, ये क्या बात कर दी। अब तो सरकारी और प्राइवेट अदारों ने खुसूसी बच्चों के लिए मुलाजमतों के लिए कोटे रखे हुए हैं, ताकि पढ़ लिख कर वो इन अदारों में आम लोगों के शाना बशाना काम कर सकें। मजदूरी खा कैसी क्यों ना हो, अब मुलाजमत का मिलना कोई मसला नहीं है। वाह जी वाह, ये तो बहुत अच्छी बात की आपने। सोने भाई, तुम्हारे से बात करके मुझे लगता है मेरे सर से बहुत बड़ा बोझ उतर गया है। बस अब दुआ करें मैं अपने बच्चे की सही तरह से तालीम और तरबियत कर पाऊँ। इंशाअल्लाह मुझे पूरा यकीन है कि तुम अपने बेटे की तालीम और तरबियत में कोई कसर न छोड़ोगे। और मेरी ये दुआ है कि तुम्हारा बच्चा भी बड़ा होकर हमारे प्यारे पाकिस्तान का नाम इसी तरह रोशन करे जैसे ये खुसूसी बच्चे कर रहे हैं। राह लंबी भी है और दुश्वार भी, हर कदम बेबसी की है दीवार भी, लम्हा लम्हा नई से नई उलझने, फिर भी रुकते नहीं सुबह आसार, बंदे हैं कैसे ये तेरे पुरस्कार बंदे। देखने में अगरचे है माजूरियां, ये समझते नहीं इनको मजबूरियां, खुद को आधा